الحمد لله الحمد لله الذي هدانا الى صراط المستقيم اللهم صل على محمد وعلى اله واصحابه وامته اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس انتم الفقراء الى الله والله هو الغني الحميد صدق الله العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قابل احترام دوستو میرے بزرگو اللہ تعالی نے اس دنیا کو بہت عارضی بنایا ہے بہت مختصر قیام ہے یہاں دنیا کا قیام اتنا مختصر ہے کہ اس کو بذات خود خود مختصر کہنا بھی مختصر بات ہے کیونکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ میری امت کی عمر 60-70 کے درمیان ہے بہت تھوڑے لوگ ہیں جو اس سے آگے جائیں گے مطلب اس سے ورنہ پہلے ہی چلے جائیں گے تو ہم تو 60-70 سال کے لیے دنیا میں آئے ہیں اگر 60 سال کے ہو جائیں تو ورنہ جو یہ دنیا بنی ہوئی ہے اس دنیا کو بنے ہوئے پتہ نہیں کتنے سال ہو گئے ہیں تو یہ دنیا ہی ختم ہونے والی ہے کیونکہ یہ آخری دور آ گیا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں آپ کے بعد نہ کوئی نبی ہے میں اور آپ آخری امت ہیں ہمارے بعد کوئی امت نہیں ہے تو یہ ہمارے بعد ختم ہے سارا معاملہ قیامت قریب آ گئی ہے بالکل لوگ پوچھتے تھے وہ کہاں ہے قیامت جس سے آپ ڈراتے ہیں وہ کب آئے گی تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کو بتاؤ یہ تم سمجھ رہے ہو کہ وہ دور ہے ہمارے تو قریب ہے اب جیسے میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں آپ میرے سامنے بیٹھے ہیں تو ہم تو سامنے آمنے سامنے ہیں تو اب 100 سال کے بعد کیا ہوگا یہ ہمارے سامنے نہیں ہے لیکن اللہ کے لیے حال مستقبل ماضی سب ایک برابر ہے ابھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا سے گئے ہوئے 1400 سال سے زیادہ ہو گئے تو کل کی بات ہے وقت گزر گیا یہ دنیا یوں گزر رہی ہے ابھی جنید کا کچھ دن پہلے مجھے لاہور میں خبر ملی تھی کہ جنید کا انتقال ہو گیا تو میں نے کہا نہیں وہ تو انگلینڈ میں ہے اس کا کہاں انتقال ہو گیا مجھے فون کسی نے کیا کہ جی ابھی دیکھیں ٹی وی پہ یہ ہو گیا میں کہا نہیں وہ تو انگلینڈ میں ہے میری بات ہوئی تھی تو وہ یہاں نہیں ہے میں کہا نہیں بھائی وہ 10 دن سے یہاں آیا ہوا تھا تمہیں پتہ ہی نہیں اب اس بات کو بھی 3-4 دن ہو گئے وہ پنجابی کا ایک شعر ہے بڑا زبردست کسی نے شعر کہا ہے اس نے کہا کہ 100 بہار پڑے دی ویکھی تے اوڑک وتھاں پئیاں جن کو پنجابی نہیں آتی ان کو اس کا مطلب سمجھ نہیں آئے گا 100 بہار پڑے دی ویکھی تے اوڑک وتھاں پئیاں جنہاں دے بن ایک پل نہیں سی لنگدا وہ شکلاں یاد نہ رہیاں کیونکہ پتہ نہیں کتنی لمبی باتیں کرتے ہیں کیا کہہ کہتے ہیں یہ ان کے بغیر میں نہیں رہ سکتا میں ان کے بغیر زندگی گزار نہیں سکتا تو اس نے کہا یہ جن کے بغیر ایک لمحہ نہیں گزرتا تھا پھر وہ شکلیں ہی بھول جاتی ہیں کہ کبھی دنیا میں آئے بھی تھے کہ نہیں آئے تھے جس دن میری والدہ کا انتقال ہوا تھا آج 24 سال ہو گئے اس بات کو تو مجھے لگتا تھا کہ میں اپنی والدہ کے ساتھ ہی مر جاؤں گا اتنا غم تھا میرے اوپر اتنا غم تھا کہ آپ یقین کریں میں اپنے آپ کو خود تسلی دے رہا تھا کہ کوئی بات نہیں میں اپنے آپ کو کہہ رہا تھا کہ نہیں نہیں مر جاتے ہیں لوگ کوئی ایسی بات نہیں تو تم نہ مر جانا مجھے لگتا تھا میں ہی مر جاؤں گا لیکن آج اس بات کو 24 سال ہو گئے تو مجھے یاد ہی نہیں کہ میری والدہ کی شکل کیسی تھی بھول ہی گیا شکلیں بھول گئی 2 دفعہ زندگی میں مجھے اپنے ساتھ یاد ہے اللہ کمی بیشی معاف کرے میرے ساتھ 2 دفعہ ایسا ہوا ہے کہ میں نے اپنے آپ کو تسلی دی ہو کہ کہیں میں نہ مر جاؤں ایک میری والدہ تھی اور ایک جنید جمشید یقین کریں جس دن اس کا انتقال ہوا ہے اس دن میں دن میں لوگوں سے جان بوجھ کے ہنس ہنس کے باتیں کرتا تھا کہ نہیں جنید ایسے کرتا تھا ایسے کرتا تھا رات جب ہوئی جب رات ہو گئی جب سب اپنے اپنے بچے بھی سونے چلے گئے میں اکیلا بیڈ روم میں رہ گیا
तो मुझे, मैं अकेला था बिल्कुल, तो मेरी, मुझे इतना डिप्रेशन हुआ, इतना डिप्रेशन हुआ कि मेरे लगे मैं मर जाऊंगा। मेरे को, मैं किसको बुलाऊं, बच्चे सब अपने अपने कमरों में चले गए, किसको बुलाऊं, मेरी बीवी भी घर पे नहीं थी। तो मैंने किसी अपने बेटे को बुला लिया कि मेरे पास रहो, कि अगर मुझे कुछ हो गया तो मुझे देख लेना, और मैं अपने आप को तसल्ली दे रहा हूं, नहीं कोई नहीं, इस तरह मर ही जाते हैं दुनिया में लोग, क्या है, चले जाते हैं, लेकिन डिप्रेशन खत्म ना हो। और आप यकीन करें, मैंने नींद की गोली खाई, मुझे घबराहट एक समझ ना आएगा क्या ये क्या हुआ, क्योंकि एक वक्त, एक उम्र गुजरी उसके साथ, 22-24 साल का अरसा बड़ा अरसा होता है, 22-24 साल से साथ थे, लेकिन ये अचानक, लेकिन मेरे दोस्तों चले ही जाता है बंदा, मसला ये कि चले ही जाना है। अभी तक मुझे इस बात का यकीन नहीं है, यकीन करो कि जुनेद मर गया है, जुनेद दुनिया से चले ही गया, उसने कभी वापस लौट के नहीं आएगा। अभी मैं लड़कों को कुछ बता रहा था कि मैं अभी बाहर उनको, अभी रायमंड, मैं रायमंड में होता हूँ, 10 दिन रायमंड में होता हूँ, तो अभी जोड़ पे जुनेद आ गया, तो हम 2 दिन एक ही कमरे में, 2 रातें इकट्ठे रहे एक प्राइवेट के कमरे में। तो मैंने उसे कहा, मैं कहा जुनेद यार, आखिरी इनिंग्स जो है ना अच्छी खेल जाएं, क्या ख्याल है तेरा, हमारी आखिरी इनिंग्स है, क्योंकि हम 50-50 साल के हो गए, जुनेद 52 का था, मैं 54 का हो गया, मैं कहा तेरे से मैं 2 साल बड़ा हूँ, लेकिन हम 50 क्रॉस कर गए हैं, तो 50 जो क्रॉस कर जाए तो उसकी मिसाल क्या कैसी है, उसकी मिसाल ऐसी है जैसे लाहौर से ट्रेन चलती है तो कराची जाती है, जब कराची जा रही होती है ट्रेन, तो जब लोग हैदराबाद पहुंचते हैं ना, जिनको पाकिस्तान का पता है उनको पता होगा, जब लोग हैदराबाद पहुंचते हैं तो हैदराबाद पहुंचते वक्त लोग सामान अपना इकट्ठा करना शुरू कर देते हैं, जो बिस्तर लिखाया बिछाया होता है, जो कपड़े, जो खाना, जो इधर उधर चीज़ें पड़ी होती हैं, वो सारा इकट्ठा कर रहे होते हैं कि भाई अब स्टेशन आने वाला है। तो जो लांडी पहुंच जाते हैं, लांडी पहुंच जाते हैं, वो दरवाजे के पास जाकर खड़े हो जाते हैं कि अभी उतर जाएंगे। तो मैंने उसे कहा, मैं कहा जुनेद हम 50 क्रॉस कर गए हैं, तो हमारी मिसाल ऐसे है जैसे हम हैदराबाद क्रॉस कर गए, सामान सामान इकट्ठा कर लें। 60 साल वाले लांडी पहुंच जाते हैं, तो हम 60 के थोड़े दिनों में हो जाना है, तो हमारा आखिरी आखिरी लम्हात हमारे पास हैं, तो ऐसी इनिंग्स खेल जाएं कि याद रहे लोगों को, दुनिया भी याद करे, अल्लाह भी कहे कि हाँ ये सही खेल क्या है। तो जुनेद को जो लोग जानते हैं उनको पता है, उसके पास इनकार था ही नहीं, उसकी जिंदगी में इनकार नहीं था, जो जिसने कहा उसने कहा बस ठीक है, जैसे तू कह रहा है ऐसे ही होगा, लिख ले मेरा नाम फौरन, मुझे लिख दे, मैं भी तेरे से 10 दिन दे दिए मैंने डायमंड, मैंने जिंदगी के आखिरी 10 दिन दे दिए, मैंने प्लान कर लिया तेरे कहने पे, मैंने कल से प्लान कर लिया, मैंने प्लॉट ले लिया यहां पे करीब वहां, बस मैंने कह दिया प्लॉट देख लो मेरे लिए, घर बना लो, मैंने इधर डन, बस डन हो गया, एकदम तैयार। अल्लाह, मामला हमारा मेरे दोस्तों अल्लाह से है, शुक्र है हमारा मामला लोगों से नहीं है, हमारा मामला अल्लाह पाक से है, और अल्लाह एक करीम जात है, अल्लाह बड़े ज़र्फ़ वाले हैं, अल्लाह अल्लाह ही है, बस अल्लाह ही है, और कोई ऐसा हो नहीं सकता, वो अल्लाह ही है। जुनेद की का ये इकराम देख के, जो अल्लाह ने जुनेद का इकराम किया है, जो अल्लाह ने जुनेद का इकराम किया है, ये देख के मेरा अल्लाह पे और भी यकीन पुख्ता हो गया कि अल्लाह बहुत करीम ज़ात है। जुनेद एक आम हमारी तरह का इंसान था, गलतियां करता था, कोताहियां करता था, लोग डांटते थे, हम भी कभी कभी उसे बुरा भला कहते थे, वो हमें बुरा भला कहता था, आपस में जैसे होते हैं लोग इस तरह थे, वो कोई बहुत बड़ा कुतुब नहीं था, वो बहुत बड़ा वली नहीं था, आम इंसान था, लेकिन क्या क्या था उसमें अंदर, खूबियां क्या थी, खूबी उसके अंदर ये थी कि उसका अल्लाह से गुमान बड़ा जबरदस्त था, कमाल गुमान था उसका, सुबहान अल्लाह क्या गुमान था। अब मुझे याद आ रहा है कि गुमान कैसा था उसका, जब कोई गलती हो जाती थी लोग कहते थे यार तुमने ये क्या किया, या तुमने तस्वीर बना ली फलां के साथ, तुमने ये, लोग एतराज बहुत करते थे। तो मैंने उसे कभी कहना कि जुनेद तूने ये क्या किया, कहते यार छोड़ अल्लाह बड़ा करीम है, छोड़ यार इन लोगों को, अल्लाह बड़ा माफ करने वाला है, यार गलती हो जाती है, मैंने माफी मांग ली थी अल्लाह से, बात हो गई थी मेरी, बस छोड़ो, अल्लाह बहुत मेहरबान है, हमेशा वो ये कहा अल्लाह बहुत करीम है, जब कोई मसला होता कहता नहीं अल्लाह बहुत करीम है। और मेरे दोस्तों अल्लाह ने इस उम्मत को, जो मैं आप उम्मत हैं,
ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں, اور جس طرح اللہ جل شانہ نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو جن صفات سے نوازا تھا, جو خوبیاں اللہ نے اپنے حبیب کو عطا فرمائی تھیں, ان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبیاں کون بیان کر سکتا ہے؟ وہ اللہ ہی بیان کرے تو کرے, دنیا تو انسان تو کوئی کر نہیں سکتا, لیکن جتنا ہمیں جو ہماری ناقص عقل ہے, جو اس میں حدیث میں آتا ہے کہ اللہ نے اپنے حبیب کو اتنی جو عقل عطا فرمائی تھی وہ کتنی تھی, وہ عقل اتنی تھی کہ جتنی عقل اللہ نے پوری دنیا کو بانٹی, آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے جتنی ان کو عقل بانٹنی تھی, اللہ نے اس عقل کے 100 حصے کیے. 100 حصے میں سے 100واں حصہ پوری انسانیت کو بانٹ دیا, پورے جتنے انسان آئیں گے سب کو 100واں حصہ بانٹا, اور باقی 99 حصے 99 حصے سارے کے سارے اپنے حبیب کو عطا فرمائے. کیا بیلنس ہے اللہ کے نبی کی عقل اور پوری کائنات کی عقل, اللہ نے ہمیں بتانے کے لیے کہ دیکھو میرا حبیب کیا ہے. اسی طرح جس طرح اللہ نے عقل اپنے حبیب کو بانٹی, حبیب کو عطا فرمائی, اسی طرح اللہ نے جو پوری کائنات کے انسانوں کو صفات دینی تھیں یا دے دیں, وہ ساری صفات اکٹھی کر کے اللہ نے اپنے حبیب کو عطا فرمائی, اور پھر وہی صفات جو اللہ نے اپنے حبیب کو عطا فرمائی وہ ساری انسانوں نے بانٹ دیں. سب میں کچھ نہ کچھ ہے, سب میں کچھ نہ کچھ صفت ہے, سب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات میں تھے کچھ نہ کچھ صفات ہیں, اور جو جو ادائیں اللہ نے اپنے حبیب کو عطا فرمائی, جو ادائیں عطا فرمائی, وہ ادائیں بھی اللہ نے ان ساری اداؤں کو محفوظ کر لیا. اس لیے میرے دوستو اللہ کے نبی نے جو عمل کیے ہیں نا وہ سب زندہ ہیں, وہ ہماری کم عقلی ہے, ہماری کم نصیبی ہے کہ ہم اس بات پہ لڑ رہے ہوتے ہیں کہ جی یہ اونچی آمین کہتا ہے, یہ نیچی آمین کہتا ہے, اس نے نفع دین کیا, اس نے کیوں نہیں کیا, یہ کرتا ہے یہ نہیں کرتا. حالانکہ حضور نے نفع دین بھی کیا ہے نہیں بھی کیا, آمین اونچی بھی کہی ہے نیچی بھی کہی ہے, یہ ساری چیزیں اللہ نے ان کو کیا کہتے پریزرو کر لیا, ہر کسی میں ہے. یہ کچھ لوگ آمین اونچی کہتے ہیں, کچھ نیچی کہتے ہیں, کچھ اوپر کرتے ہیں ہاتھ, کچھ نیچے کرتے ہیں, یہ اللہ نے محفوظ کیا اپنے حبیب کی ساری صفات کو, ختم نہیں کی. جو عمل اللہ کے نبی نے کیا وہ اللہ نے محفوظ کر لیا. اسی طرح اللہ نے اپنے حبیب کو ایک صفت عطا فرمائی تھی. کیا صفت تھی اللہ کے نبی کی؟ اور بہت سی کروڑوں اربوں خربوں صفات ہیں, ایک صفت میں ان میں سے یہ تھی کہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا تھا نا, جو ایک دفعہ مل لیتا تھا, اس کو یہ لگتا تھا کہ سب سے زیادہ حضور مجھ سے محبت کرتے ہیں. ہر آدمی کا یہ گمان تھا کہ بس جتنی محبت مجھ سے کرتے ہیں نا اتنی کسی اور سے نہیں کرتے. ایک صحابی کہتے ہیں مجھے یہ گمان گزرا کہ میرا خیال ہے اللہ کے رسول کو جو محبت مجھ سے ہے کسی اور سے نہیں. تو میں نے ایک دن ایسے دل میں میرے بات آئی, میں نے کہا پوچھو تو صحیح. تو میں نے اس طرح لوگ بیٹھے تھے, میں نے پوچھ لیا یا رسول اللہ آپ کو سب سے زیادہ محبت کس سے ہے؟ تو مجھے یقین تھا کہ آپ سب کہیں گے ہمیں تجھ سے تھے, سب سے زیادہ محبت تجھ سے ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے سب سے زیادہ محبت دنیا میں عائشہ سے ہے. نام لے کے کہا اپنی بیگم کا نام, یہ نہیں کہا کہ ابو بکر صدیق کی بیٹی سے ہے, میری چھوٹی بیوی سے ہے, نہیں عائشہ سے ہے. تو کہنے میں نے کہا یہ تو خیر مستورات میں سے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. میں نے کہا نہیں یا رسول اللہ مردوں میں سب سے زیادہ محبت کس سے ہے؟ تو آپ نے فرمایا عائشہ کے باپ سے. پھر امی عائشہ کا نام پھر بیچ میں لائی, یہ بتانے کے لیے, یہ ہمیں سمجھانے کے لیے کہ عورتوں سے کس قدر محبت کرنی ہے آپ لوگوں نے, میری امت میں عورتوں کو کیا مقام دینا ہے, یہ بتانے کے لیے امی جان کا نام دوبارہ بیچ میں لائی. یہ نہیں کہا کہ ابو بکر سے, نہیں عائشہ کے باپ سے. تو میں نے پھر کہا اچھا یہ, تو میں کہا چلو اس کے بعد اب کہیں گے. تو میں نے پھر پوچھا تو پھر کسی اور کا نام لیا, میں نے پھر پوچھا کسی اور کا نام لیا, پھر کسا. میں جتنی دفعہ پوچھتا رہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور لوگوں کا نام لیتے رہے, تو پھر میں نے پوچھنا بند کر دیا, کہیں میں نے کہا ایسا نہ ہو کہ میرا نام ہی نہ آئے. آپ یقین کریں, میں اپنے یقین سے یہ بات کر رہا ہوں, اللہ نے حضور کی اس صفت میں سے ایک ذرہ جنید کو بھی عطا فرمایا تھا,
ایک ذرہ جنید کو بھی دیا تھا. جو اس سے ایک دفعہ مل لیتا تھا نا, وہ کہتا تھا کہ جنید بھائی کا جو تعلق مجھ سے تھا نا, کسی اور سے نہیں, یہ جو جنید کو جنید سے ملے ہوئے لوگ ان کو بتائے اس بات کا جو میں کہہ رہا ہوں یہ ٹھیک ہے. جس سے وہ کبھی مجھے, میں فون کرتا تھا نا کبھی, آج بڑا غصہ جنید پہ, میں نے فون کیا کہ جنید اب میرا دل تھا کہ آج میں اس کو ضرور کچھ نہ کچھ سناؤں گا. تو جو ہی میں نے فون کیا تو فون سنتے ہی کہتا بٹ جی او یار تیرا فون آتا ہے تو دل خوش ہو جاتا. اس کی پہلی بات پہ ہی سارا غصہ ختم ہو جاتا. ایسا اللہ نے اس کو صفات عطا فرمائی تھی. میرے دوستو مر ہی جانا ہے, ہم نے بھی رہنا نہیں, ہاں ہم نے بھی مر جانا. کل مجھے وہ انہوں نے کوئی اسلام چینل ٹی وی ہے یہاں پہ, انہوں نے مجھے فون کیا کہ جی جنید کے بارے میں کچھ بتائیں. میں نے ان سے کہا, میں نے کہا آپ بتائیں کتنے سنگر روزانہ مرتے ہیں, کتنے گانے والے, کتنے نعت پڑھنے والے بھی, دیندار لوگ بھی مرتے ہیں, کس کو یہ والا ایک پروٹوکول ملا ہے جو آپ بتائیں, جو اللہ نے اس کو اپنے جنید کو دیا پروٹوکول, کس کو ملا یہ پروٹوکول؟ کیوں؟ جنید کا گمان تھا کہ اللہ بڑا کریم ہے, اللہ بڑا رحم کرنے والا ہے. جنید نے سفر شروع کیا تھا کہاں سے؟ تبلیغ سے. تبلیغ سے سفر شروع کیا اس نے, اور اللہ نے قرآن میں اللہ کہتے ہیں ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین, ہم اپنے سے محبت کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کیا کرتے. تبلیغ سے شروع کیا تو اللہ نے اس کا سفر کا اختتام بھی تبلیغ پہ ہی کیا. یعنی ایسی زبردست انٹری کی تھی, جیسے ڈراموں میں ہوتا نا, ایک دم انٹری ہوتی ہے ڈراموں میں, ایک انٹری ہوتی بڑی زبردست اور پھر اسی طرح ایگزٹ ہوتی زبردست. تو جنید کی انٹری بھی زبردست تھی, ایگزٹ بھی زبردست. یہ اللہ نے کیا, اللہ نے اس کے لیے ارینج کیا اس کے گمان پہ. کیونکہ میرے دوستو یہ معمولی بات نہیں ہے کہ اللہ کسی کی زبان کو, کسی کے دل دماغ کو اپنا بول بولنے کے لیے قبول کر لے, کسی کی زبان اللہ اور اللہ کے حبیب کی تعریف بیان کرے. یہ معمولی بات نہیں ہے, یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے نصیب کی بات ہے. ایسے نہیں ملتا یہ کہ میری زبان بولنا شروع کر دے کہ میرا اللہ بڑا ہے, اللہ کے حبیب کی تعریف, اللہ کی عظمت یہ بولنا شروع کر دوں میں, یہ معمولی بات نہیں ہے, یہ اللہ کے فضل کے بغیر نہیں ہوتا. میں نے انہوں نے کہا بتاؤ کہاں گانے والا اور کہاں اللہ اور اللہ کے رسول کی شان بیان کرنے والا, سوچو کتنا کیا فرق ہے, کوئی مقابلہ ہے؟ لیکن وہ صرف اللہ اور اللہ کے رسول کی شان بیان کرنے والا نہیں تھا, وہ اللہ اور اللہ کے رسول کی شان کو لوگوں کے دلوں میں بٹھانے والا تھا, لوگوں کی منتیں کرنے والا تھا, لوگوں کو ترلے کرنے والا تھا کہ اللہ کی مان لو, اللہ کے حبیب کی مان لو. ہم نے کئی سفر اکٹھے, کئی زندگی میں کئی دفعہ جماعتوں میں اکٹھے گئے. میں نے 40 ایک دفعہ چلہ ہم نے اکٹھا لگایا, ہم چلہ پورا 40 دن لگانے, پشاور میں ہماری تشکیل ہوئی 40 دن وہاں, میں جماعت کا امیر تھا, جنید اور ہم دونوں تھے. تو میں نے اس کو دیکھا کہ کیا وہ لوگوں گلیوں میں, پشاور کی گلیاں, چھوٹے چھوٹے محلے اور لوگ, غریب لوگوں کے محلے اور وہ لوگوں کے پیچھے پیچھے پھر رہے. لوگ اس سے ملنا, جو لوگ تو اسے دنیا میں ملنا چاہتے تھے وہ لوگوں, میں لوگوں کو وہاں بیان کرتا تھا, لوگوں کہتے, میں کہتا دیکھو تم خود دیکھ لو کہ یہ دعوت کا کام کیا کام ہے کہ دنیا جس سے ملنا چاہتی ہے وہ لوگوں سے ملنے آ گیا. یہ اس کام کی حقانیت ہے, یہ اس دعوت کے کام کی حقانیت کی دلیل ہے. انبیاء کرام, دنیا کی سب سے بڑی ہستیاں انبیاء کرام ہوتے ہیں, نبی. حضور سے بڑی بھی کوئی ہستی دنیا میں ہے؟ کہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور کہاں ابو جہل. یعنی دنیا کی سب سے اعلی ہستی اور دنیا کا سب سے گھٹیا آدمی, اس کے پاس چل کے کتنی دفعہ گئے ہیں, کتابوں میں یہ بات لکھی نہیں کہ کتنی کی دفعہ گئے اس کے پاس چل کے. یہ نبیوں کی شان ہے لوگوں کے پاس چل کے جانا. تو جس کو اللہ یہ توفیق دے دے کہ لو بھی جاؤ چل کے جا کے لوگوں کے پاس جاؤ اور اسے میری عظمت بیان کرو, لوگوں کو بتاؤ کہ ان کا مالک میں ہوں, ان کا خالق میں ہوں, ان کا پیدا کرنے والا, ان کا پالنے والا,
ان کو غموں سے دکھوں سے دور کرنے والا، ان کی مشکلوں کو آسان کرنے والا، ان کو روزی دینے والا، ان کو پالنے والا میں ہوں، بتاؤ لوگوں کو. یہ معمولی بات ہے، بتاؤ. کسی کی زبان اس پہ استعمال ہو جائے، کسی کا وقت انسان کے پاس سب سے قیمتی چیز کیا ہے؟ انسان کا وقت سب سے قیمتی چیز تو وقت ہے. تو جس کا وقت اللہ اپنے دین کے لیے قبول کر لے، کتنی اونچی بات ہے بتاؤ. اللہ تبارک و تعالی نے یہ دکھایا ہے کہ دیکھو، مجھے ابھی اس نے بتایا، کیونکہ دنیا میں میرے دوستو لوگوں نے، جنید کیسے میں نے کہا نا، بہت لوگوں سے تعلق تھا، تو بڑے لوگوں نے اس پہ احسان کیے ہوں گے، بڑے لوگوں کا اس پہ احسان ہے، جس نے اس کو تبلیغ میں لگایا، جنہوں نے اس کو چلایا، ان کا بھی احسان ہے اس پہ. لیکن میری نظر میں سب سے بڑا دنیا میں اگر کسی کا اس پہ، جنید پہ احسان ہے، اس کا نام سہیل خان ہے. کیونکہ یہ بڑا آسان ہوتا ہے کہ کسی کو چلو یہ بھی آسان ہے کہ میں دعوت دے دوں اس کو، دعوت دے کے تیار کروں کہ تم نکل جاؤ اللہ کے راستے میں. کیونکہ جب جنید اللہ کے راستے پہ نکل کے جب اپنا زندگی چھوڑی تھی اس نے زندگی چھوڑی تھی، تو مجھے پتا پھر ہوتا ہو کیا ہوتا ہوتا ہے. ایک رخ چھوڑ دو، کام کوئی کام آتا ہی نہیں، اور کوئی کام آتا، ساری زندگی یہ کچھ نہیں، ایک ہی کام آتا ہے. اب وہ کام چھوڑ دیا، اب جو کام چھوڑ دیا تو اور کچھ آتا نہیں. اس نے شروع میں دکان کھولی تھی کرتا کارنر کے نام سے، شروع میں کاروبار کیا، کرتا کارنر ایک دکان تھی. کراچی میں جماعت میں گیا تو مجھے لے گیا کرتا کارنر اپنی دکان پہ، تو مجھے کہنے لگا دیکھ یار بٹ جی، ہم نے دکان یہ میں نے کھولی ہے، تمہیں نے دیکھا چھوٹی سی دکان، تھوڑے سے کپڑے وہاں، کوئی خریدنے والا بھی نہیں. تو میں نے کہا یہ تو بڑی مختصر سی دکان ہے اور یہاں کوئی گاہک بھی نہیں ہے، کیا چکر ہے؟ تو بڑے دکھ سے اس نے مجھے کہا یار میرے کپڑے تو تبلیغ والے بھی نہیں خریدتے یار، کوئی خریدتا ہی نہیں، کوئی کہتا سیل ہی نہیں، بند ہو جائے گا کام، کوئی کچھ بھی نہیں ہو رہا. تو کرتے کرتے ایک وقت ایسا آ گیا تھا جب اس کے پاس کھانے کو پیسے نہیں تھے. کہاں میں رات کو جایا کرتا تھا جماعت میں، کراچی جاتا تھا تو یہ 2 بجے تک مجھے کہتا تھا کہ 2 بجے میں آؤں گا سوئی نہ، میں 2 بجے تک انتظار کرتا تھا، 2:30 بجے تک انتظار کرتا تھا، پھر 2:30 بجے شو کر کے آتا تھا، تو پھر یہاں مسجد میں اس کے لیے کھانا تیار کرتا تھا، کھانا کھلاتا تھا، اور پھر فجر تک بیٹھ کے باتیں کرتا تھا، اور یہ روتا رہتا. مجھے اس کے وہ بول یاد ہیں کہ روتا رہتا تھا، مجھے کہتا تھا دیکھ تو بچ گیا، تو نکل گیا، مجھے بتا میں کیسے نکلوں، کیسے چھوڑوں. تو جب اس پہ یہ حال آیا کہ جب بالکل کھانے کے لیے کچھ نہیں رہا، اس وقت میں سہیل نے اس کا ہاتھ پکڑا. سہیل نے کہا آؤ ہم مل کے کاروبار کرتے ہیں. تو سہیل نے اس کے نام سے، سہیل خان کو اللہ جزائے خیر دے، اس نے اس کے نام سے یہ جنید جمشید کے نام سے یہ شروع کیا. وہ اللہ کا آگے اللہ کا کام ہے کہ اللہ نے اس کام کو ایسا کیا کہ وہ سہیل کو بھی پار لے گیا اس کام نے، اس کو، کیونکہ اللہ دیکھو اللہ ہے نا، میں نے کہا نا اللہ کمال ہے. جو کسی کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرے گا وہ اللہ پہ قرض ہو جاتا ہے. اللہ کہتے اچھا میرے بندے کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کیا ہے، اب میرے پہ تیرا قرض ہے، اب میں تجھے دکھاؤں گا میں کیا کرتا ہوں. لوگوں سے اچھا معاملہ کرے، یہی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے. جو لوگوں سے اچھا معاملہ کرے گا اللہ کے ذمے ہے اللہ اس سے اچھا معاملہ کرے. پھر اللہ نے اس کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا. پھر اتنا ہو گیا کہ اب مجھے، کچھ دنوں پہلے میں نے اس سے پوچھا، میں کہا اب سنا مالی کیفیت کیسی ہے. اس نے کہا نعیم بھائی اب تو پتہ نہیں پیسے آ کہاں سے رہے ہیں، اب تو یہ اندازہ ہی نہیں ہے کہاں کہاں سے اب آ ہی جا رہے ہیں. میرے دوستو یہ ختم ہو جانا ہے، ہم نے بھی مرنا ہے، لیکن ایسی ایگزٹ ہو کہ دنیا بھی کہے کہ ہاں، دنیا بھی کہے. جیسے ایک صحابی نے دعا مانگی تھی، وہ دعا کتابوں میں لکھی ہے. سبحان اللہ کیا دعا ہے، وہ دعا تو لمبی ہے. یا ملا تراہ العیون ولا تخالطہ الظنون ولا یصفہ الواصفون. یہ اللہ کی تعریف کی لمبی، اللہ کی تعریف کرنے کے بعد اس نے دعا مانگی. وہ دعا کیا مانگی؟ اللہم اجعل خیر عمره آخر، یا اللہ میری عمر کا آخری حصہ خوبصورت کر دے. وخیر عملی خواتمہ، اور میرا سب سے خوبصورت عمل وہ کر دے جو میرا سب سے آخری عمل ہو. وخیر یومی یوم الکافی، اور میرا سب سے خوبصورت دن وہ کر دے جس دن تجھ سے ملاقات ہو.
تو اس صحابی نے جس نے یہ دعا مانگی تھی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پیچھے کھڑے تھے. اللہ کے نبی نے کہا اس کو جب یہ دعا ختم کرے میرے پاس لے کے آؤ. تو اب اپنے پاس بلا کے اس کو سونے کا ایک گٹھلی تھی وہ ہدیہ کی تھی. اس نے کہا, اسے پوچھا کہ پتہ تمہیں کیوں ہدیہ کی ہے؟ اس نے کہا جی آپ ہمارے رشتہ دار. آپ نے فرمایا نہیں, یہ میں نے ہدیہ اس لیے دیا کہ تو نے اللہ کی تعریف کی ہے. تو کسی لکھنے والے نے لکھا, اس نے کہا جو اللہ کی تعریف کرے, جو اللہ کی تعریف کرے اللہ کو پسند آ جائے تو اللہ اپنے حبیب سے اس کو ہدیہ دلواتا ہے. تو خود اللہ کیا دے گا اسے؟ اللہ سے خود کیا دے گا؟ اللہ کی تعریف کو لوگوں کے سامنے بیان کرو موت سے پہلے پہلے. موت کی تیاری ہے میرے دوستو. جنید کی موت میرا دل کا گمان ہے, جو اللہ والے ہوتے ہیں نا, ایمان والے, ایمان والے کی نشانی یہ ہے کہ اس کی موت بھی لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ بنے گی. یہ ایمان والے کی نشانی ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جنازے بتایا کریں گے کہ مرنے والا جا کہاں رہا ہے, اس نے کہاں, اس کی ڈیسٹینیشن کون سی ہے. کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں, یہ کامیاب ہو گیا کہ ناکام ہو گیا. جنازے دیکھ لو, جنازے بتائیں گے. جنازہ بڑا ہونا مقصود نہیں کہ جنازہ بہت بڑا تھا, نہیں. جنازے میں کون لوگ تھے, لوگ کون تھے. اب آپ خود دیکھیں کہاں گانے والا سنگر اور کہاں اللہ والا, کہ جس کے گھر میں علماء کا تانتا بندہ ہوا. ابھی میں دو تین دن پہلے کی بات ہے, میں اور مولانا طارق جمیل صاحب اس کے گھر گئے, جنید کے گھر رات کو پہنچے مولوی صاحب اور میں, تو آگے نیک لوگوں کا جمگھٹا بیٹھا ہوا تھا, نیک لوگ, تہجد گزار لوگ اس گھر میں بیٹھے صبح سے لے کے شام تک. کبھی مفتی تقی عثمانی صاحب آ رہے ہیں, کبھی مولانا فضل الرحمان صاحب آ رہے ہیں, کبھی مولانا فلو کوئی آ رہے ہیں, کبھی مولانا کوئی آ رہے ہیں, مولانا آئے جا رہے ہیں. رائیونڈ میں اس کے لیے دعائیں ہو رہی ہیں, مسجدوں میں دعائیں. اب دیکھو نا کہاں یہ لیسٹر کہاں ہے اور کہاں ہم, میں کہاں, کل میں پرسوں آیا ہوں یہاں بیٹھ کے اس کا ذکر ہو رہا ہے. اور کیا نشانی ہے اللہ والوں کی بتاؤ. دنیا کچھ کہے مگر اللہ کیا کہا, لوگوں نے اس کو کیا کیا کہا, لیکن اس کو وہ کتنا عظیم انسان تھا کہ یہ ابھی جو آپ لوگوں نے کسی نے اس پہ دیکھا ہوگا کیا ہوتا ہے وہ کلپ سے, جس میں اسلام آباد ایئر پورٹ پہ کچھ لوگوں نے اس کے ساتھ بدتمیزی کی تھی. اور یعنی کتنا وہ بڑا آدمی تھا اور کچھ چند ایسے لوگ جن کو کوئی جانتا نہیں کون لوگ ہیں یہ, انہوں نے بدتمیزی کی, باقاعدہ بدتمیزی کی. اور مجھے اتنا غصہ آیا, میں نے دیکھ کے میں نے جنید کو فون کیا, میں کہا جنید میرے ذمے ہے تیرا یہ انتقام لینا, فکر نہ کریں میں ان سے نبڑ لوں گا سب سے. مجھے بہت دل میں میرے تکلیف ہوئی ہے, کیونکہ جس طرح انہوں نے تیرے ساتھ کیا نا, تو میں تیرے سے وعدہ کرتا ہوں میں ان کو تیرے سامنے کھڑا کروں گا سب کو, تو میں اسے جو میں کر لوں گا تو فکر نہ کر, اور میں دو تین دن میں کر لوں گا سب کچھ. تو دو تین دن کے بعد اس کا مجھے فون آیا, اس نے مجھے کہا بٹ جی یار میں نے بھی معاف کر دیا, تو بھی معاف کر. یعنی جس کی وجہ سے مجھے غصہ آیا تھا وہ کہتا میں نے تو معاف کر دیا, تو بھی معاف کر دیا. یہ اس کی صفات تھی, ایسے نہیں اللہ نے اس کو یہ پروٹوکول دیا. جو اپنے دل کو میرے دوستو, سب بڑی حدیثوں میں سنا میں نے, جب سے میں تبلیغ میں لگا ہوں, مجھے تبلیغ میں لگے ہوئے آج 24 سال ہو گئے ہیں, جب سے میں تبلیغ میں لگا ہوں میں نے اپنی زندگی کے 24 سال میں جو اپنی زندگی نچوڑ نکالا وہ یہ دیکھا ہے کہ دنیا میں بھی بڑا وہ انسان ہوگا, قبر میں بھی بڑا وہ ہوگا, آخر میں بڑا وہ ہوگا جو اپنے اس دل کو لوگوں کی نفرتوں سے پاک کر لے. یہ سب سے بڑا کام ہے, باقی سارا کام ایک طرف. حضور کی زندگی دیکھ لیں نا آپ, صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھیں, سب سمجھ آ جائے گی بات. سیرت کو دیکھیں آپ کہ حضور کی زندگی کیا تھی. حضور کی ساری زندگی اس بات سے بھری پڑی ہے کہ آپ نے کسی سے انتقام نہیں لیا, اور جن جن لوگوں نے حضور سے ایسی دشمنی کی کہ ابو سفیان جو بعد میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے, ہندا جو رضی اللہ تعالیٰ عنہا بن گئی, یعنی ایسی دشمنی کی کہ 21 سال آپ سے لگا کے کھائی اور آپ کی ناک میں دم کیے رکھا, اور کسی بھی حال میں کہا کہ ہم اسلام نہیں لائیں گے, نہیں مسلمان ہوئے, فتح مکہ تک نہیں ہوئے, اور فتح مکہ پہ بھی نہیں ہوئے,
لیکن جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ معاملہ کیا کہ ان کو جب خطرہ یہ خدشہ تھا, سب سے زیادہ خدشہ تھا کہ سب سے زیادہ آج ہماری ذلت ہوگی, کیونکہ ہم نے سب سے زیادہ ظلم سب سے زیادہ ہم نے کیا ہے, ہندا کو بھی تھا, ابو سفیان کو بھی تھا, کہ آج سب سے زیادہ ہماری خیر نہیں. بس قربان جائیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے, اتنا تنگ کرنے کے بعد اب ذرا سیرت پڑھ کے دیکھیں کہ ابو سفیان نے کیا کیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, بدر کے احد کے میدان میں کیا کیا تھا اس نے, ذرا پڑھیں تو سمجھ آئے گا, لمبی بات ہے میں اب کیا بتاؤں. لیکن حضور نے کیا اعلان فرمایا, حضور نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس کا مفہوم یہ کہ جو آج خانہ کعبہ میں جا کے پناہ لے لے اس کی معافی, اسے کچھ نہیں کہا جائے گا, اور جو جا کے ابو سفیان کے گھر میں پناہ لے لے اس کی بھی معافی. یعنی ابو سفیان کے گھر کو خانہ کعبہ سے ملا دیا, حد ہی کر دی. تو جب ان ہندا نے اور ابو سفیان نے یہ بات سنی تو ان کی چیخیں نکلیں, انہوں نے کہا نہیں, یہ حکومت نہیں یہ نبوت ہے, یہ نبی ہو سکتا ہے, یہ میرا بھتیجا بادشاہ نہیں ہے, یہ نبی ہے, یہ نبی کر سکتا. حضور کی ساری زندگی اس بات سے بھری پڑی ہے کہ سب کو ہی معاف کر دیا. جو میرے دوستو اپنے دل کو ایسا بنا لے گا کہ معاف کرنا سیکھ لے, دل کو صاف کرنا سیکھ لے, سمجھ لو اس کے اندر نبوت والے اخلاق آ گئے. اس کو نبوت والے اخلاق کا ایک ذرہ مل گیا جس نے دل کو صاف کر لیا, معاف کرنا سیکھ لیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی ہے میرے دوستو. یہ میں دیکھتا تھا, جنید اس کو سیکھنے کی کوشش کرتا تھا, تھا کمزور ہی, لیکن ایسا کمزور تھا, ایسا غلطی کرنے والا تھا کہ جو ہی غلطی کرتا معافی مانگ لے, یا اللہ معاف کر دے غلطی ہو. سبحان اللہ, ہر وقت باوضو رہتا تھا, یاد رکھو ہر وقت. کئی ہم نے سفر اکٹھے کیے, جہاں بھی گئے ہیں جس جگہ بھی گئے ہیں, انہوں نے کہا ایک منٹ آیا, میں وضو ختم ہو گیا, وضو کر کے آیا. اندھیرا ہے, دن ہے, سردی ہے, گرمی ہے, اس نے وضو کرنا. جو دوست کے ساتھ رہنے والے لوگوں سے پوچھ کے دیکھ لو, کبھی وضو کے بغیر نہیں ہوتا تھا. اور حدیث میں آتا ہے جو وضو کر کے اگر مر گیا شہید مرے گا. یہ وہاں ایئرپورٹ پہ وضو, میں نے اس نے شہید انہوں کو فون کیا جس دن یہ حادثہ ہوا ہے, میں نے شہید کو فون کیا تو شہید نے فون نہیں اٹھایا, پھر فون کیا نہیں اٹھایا, پھر میں کہا یار کیسے ہو سکتا ہے میرا فون شہید نہیں اٹھا رہا. تین چار دفعہ کے بعد جب اس نے فون اٹھایا تو سعید چیخیں مار مار کے رو رہا تھا. میں نے کہا سعید, اس نے کہا یار میں ابھی اس کو ایئرپورٹ پہ چھوڑ کے آیا, اس نے مجھے جہاز میں پہنچتے یوں ہاتھ لایا کہ بس ابھی پرسوں ملاقات ہوتی ہے کراچی میں. یہ آخری الفاظ مجھے کہ کراچی میں ملاقات, کہ تو اس کا وہی مسکراتا ہنستا چہرہ وہ میرے سامنے ہے, مجھے صبر نہیں آ رہا, میں کیا کروں. ہنسنے والا چہرہ, مسکرانے والا, خوش, ہر وقت خوش, دل صاف. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں زندگی دے کے گئے میرے دوستو. یہ تو موقع ہیں, جنید کے اس جانے پہ یہ موقع ہے کہ ہم کیا کریں, اب ہم نے کیا کرنا ہے, مسئلہ ہمارا ہے. جنید تو کامیاب ہو گیا, خدا کی قسم وہ کامیاب ہو گیا, اس میں کوئی شک کی بات ہی نہیں ہے, اللہ کے نبی کے فرمان کے مطابق وہ کامیاب ہو چکا. دیکھو حدیث میں آتا ہے جو جل کے مرے وہ شہید ہے, جو ڈوب کے مرے وہ شہید ہے, باوضو مرے وہ شہید ہے. اللہ کے, میں نے اس دن ہندوستان میں فون کر کے پوچھا, ہندوستان کے ہمارے بہت بڑے عالم ہیں ہندوستان پر, پوری دنیا کے بڑے عالم ہیں, انہوں نے کہا کہ یہ 100% اللہ کے راستے کی موت ہے, کیونکہ 10 دن اللہ کے راستے میں لگا کے آیا, 10 دن لگا کے واپس آ رہا تھا, ابھی راستے میں تھا. حج سے جو واپس آئے, حج سے واپس آ رہا ہو, اگر گھر نہیں پہنچا, راستے میں انتقال ہو گیا, تو حج پہ ہی اس کا انتقال گنا جائے گا. احرام پہن کے جو مرا تو قیامت والے دن وہ لبیک پڑتا ہی اٹھے گا. حدیث میں آتا ہے ایک آدمی کا انتقال ہو, ایک صحابی کا انتقال ہوا عرفات میں, تو اللہ کے نبی نے فرمایا اس کو یہیں دفن کر دو, اسی احرام میں دفن کر دو, یہ قیامت والے دن تلبیہ پڑھتا ہوا لبیک لبیک اللہم لبیک کہتا اٹھے گا. تو میرے دل کا یقین ہے کہ وہ اللہ کے راستے میں تھا,
اللہ نے کیسا اس کا ارینج کیا بتا, دیکھو نا کہ اللہ نے ارینج کیا کیا کہ اس کو زبردستی بھیجا 10 دن کے لیے. یہاں یہی تھا وہ, کہیں یو کے میں ہی تھا, امریکہ سے یو کے آیا, یو کے سے وہاں آیا, اور وہاں اس نے کہا مجھے بہت کام ہے. تو لیکن اللہ نے کہا نہیں تو نے جانا ہے. سعید نے اس کو کہا نہیں یار 10 دن لگا لے ہمارے ساتھ, تو آ کے یہاں بڑا کام ہے 10 دن. وہاں چلا گیا اور وہاں سے واپس اللہ نے اس کو اس حال میں بلایا. تو ہمیں کیا کرنا ہے, مسئلہ اب اس ہمارا یہ دوستو, ہم بھی یہ عہد کریں کہ ہم نے بھی زندگی وہ گزارنی ہے کہ ہماری بھی جب موت آئے تو کچھ لوگ ایسے ضرور پیدا کر جائیں جو کہیں کہ بہت اچھا آدمی تھا. نہیں بن سکتا, لیکن کچھ لوگ ایسے پیدا کر جائیں, کچھ لوگوں سے اچھا معاملہ کر جائیں کہ ہمارے پیچھے بھی کہنے والے ہوں کہ یار بڑا اچھا. کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ 2 لوگوں کی گواہی بھی قبول کر لیں گے, جس کا فیصلہ ہو جائے گا کہ جہنمی ہے, جہنم میں گیا, اعمال کچھ نہیں. لیکن اگر 2 لوگوں نے کہہ دیا کہ یا اللہ یہ اچھا آدمی تھا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان 2 کی گواہی قبول فرما لیں گے, معاف کر دیں گے. کیونکہ اللہ بہت بڑی ذات ہے, سبحان اللہ. اللہ کے قربان جائیں, اللہ کے قربان جائیں. لوگ معاف نہیں کرتے, اللہ تو بڑا معاف کرنے والا ہے. اور بہترین انسان غلطی کرنے والا وہ ہے جو اللہ سے معافی مانگتا ہے, یا اللہ معاف. جس سے معاملہ بگڑ جائے, دنیا میں ہوتا رہتا ہے اس سے کسی سے ہو جائے, میرے دوستو جس سے معاملہ بگڑ جائے فوراً ہی معافی تلافی کرا لیا کرو, فوراً ہی کہہ دے یار غلطی ہے. تھوڑی دیر تو غصہ آئے, تھوڑی دیر غصہ آ گیا, غصہ تو آنا ہی ہے, انسان آئے تھا غصہ, لیکن جو ہی غصہ آئے بس بہترین وہ ہے جو جلدی معاف کر دے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ فرما رہے ہیں جو حق پہ ہو, جو حق پہ ہے, جھگڑا ہو گیا یہ حق پہ ہے, اور یہ حق چھوڑ دے, یہ اپنا حق چھوڑ دے اس لیے کہ جھگڑا نہ ہو, اس لیے حق چھوڑ دے کہ جھگڑا نہ ہو, یہ میرے سے آ کے قیامت والے دن مل لے, میں جنت کے بیچ میں اس کو محل لے کے دوں گا. جھگڑا چھوڑ. اللہ کے نبی ایک زندگی بتا کے گئے میرے دوست, ایک خوبصورت زندگی دے کے گئے. یہ زندگی اگر ہم لے لیں تو ہماری موت بھی انشاءاللہ ایسی ہوگی کہ ہماری جب موت آئے گی تو دنیا بھی کہہ رہی ہوگی, فرشتے بھی کہہ رہے ہوں گے, اللہ بھی کہہ دیں گے کہ ہاں. کیونکہ جس دن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے گھر سے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سعد کے سعد رضی کے سر کے پاس کھڑے ہو کے اللہ کے نبی نے دعا فرمائی کہ یا اللہ میں سعد سے راضی ہوں, اے اللہ میں سعد سے راضی ہوں, تو بھی اس سے راضی ہو جا. اے اللہ میں دعا مانگتا ہوں کہ جس دن سعد کی آپ سے ملاقات ہو آپ اسے دیکھ کے مسکرائیں, یہ آپ کو دیکھ کے مسکرائیں. تو پھر ایسی موت آئے گی اگر میرے دوستو اللہ کو راضی کر لیا. کیونکہ اگر اللہ کو راضی کر کے جو مرے گا نا, اس کا سب سے خوبصورت دن وہی ہے, خدا کی قسم سب سے خوبصورت دن اس کی موت کا دن ہے جو اللہ کو راضی کر کے گیا. اور جس نے اللہ کو راضی کر کے جو نہ گیا, اس کا سب سے بھیانک دن وہ ہے. اور اللہ کس بات سے راضی ہوتے ہیں؟ اللہ کو راضی کرنا دنیا کا سب سے آسان کام, اللہ کو راضی کرنا ہے بس, بالکل آسان. 2 کام ہم نے کرنے ہیں میرے دوستو, آج میں بھی اس کا ارادہ کروں, آپ بھی اس کا ارادہ کریں کہ 2 کام کرنے. ایک کام کیا؟ نماز 5 وقت کی, صرف 5 وقت کی نماز. اور نمبر 2, اللہ کے بندوں سے معاملہ سیدھا کر, کیونکہ لوگوں کو دھوکہ نہ دو, لوگوں کو دھوکہ. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میرا امتی 2 باتیں نہیں کر سکتا, ایک جھوٹ نہیں بول سکتا, کسی کو دھوکہ نہیں دے سکتا, بےمان نہیں ہوتا. میرا امتی بےمان نہیں ہوتا, جو لوگوں سے اچھا معاملہ کر لے, لوگوں سے معاملہ سیدھا پتلا کر لو اپنا. اور اللہ سے معاملہ تو 5 وقت کی نماز ہے بس, 5 وقت کی نماز پڑھ لو, لوگوں سے اچھا معاملہ کر لو, تو اللہ کے فضل سے ایسی موت آئے گی کہ اللہ بھی راضی ہوں گے, اللہ کے بندے بھی راضی ہوں گے. اور یہ پیغام ہے جنید جمشید کا ہمارے ہمیں سب کو, پیچھے رہنے والوں کو, کہ دیکھو جو دین کا کام کرے گا. کیونکہ یہی میں مجھے یاد ہے لیسٹر میں آیا تھا میں, جب وہ 7 مہینے لگا رہا تھا, جنید 7 مہینے کی جماعت میں یہاں آیا تھا, میں اس کی نصرت کرنے یہاں آیا تھا. 7 مہینے اللہ کے راستے میں پھرا, معمولی بات نہیں ہے. 4 مہینے لگائے, پھر 7 مہینے لگائے, پھر چلے لگائے, اللہ کے راستے میں پھرتا رہا. تو یہ پیغام ہے کہ تھوڑی سی یہ زندگی ہے, تھوڑی سی زندگی ہے, اس کو اللہ کے نام پہ لگا دو. اور خدا کی قسم کھا کے آپ سے کہتا ہوں کہ اللہ قرآن میں کہتے ہیں ان تنصر اللہ ینصرکم
بَيُثَبِّتْ أَقْدَامَكُمْ, تم ہمارے دین کی مدد کرو, ہم تمہاری مدد کریں گے اور تمہارے قدم جما دیں گے. جو اللہ کے دین کی مدد کیا کرے, ہم نے کیا کرنی دین کی مدد, کہ اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلائیں, اس کے لیے اپنا جان مال لگائیں, تو اللہ کا وعدہ ہے دنیا بھی بنا دے گا. دنیا کی فکر نہ کرو, یہ ایسے دھوکہ ہے, میں دنیا میں کچھ نہیں کر رہا. یہ میں اس کل جو جنید جمشید کو پوچھا تھا ابھی کچھ دن پہلے, میں نے پوچھا کہ ہاں بھی, کہتا مجھے سمجھ ہی نہیں, میں تو کچھ بھی نہیں کرتا, خود ہی دکانیں کھلتی رہتی ہیں, خود ہی لوگ چلا رہے ہیں, کچھ خود ہی چلا رہے ہیں, مجھے تو کچھ پتہ ہی نہیں. ابھی جب تین دن پہلے میں اس کے گھر گیا تو سہیل کے گھر میں رات رہے, تو سہیل نے کہا, میں نے کہا سہیل اپنی سہیل بھائی کچھ زندگی اپنی آسان کرو یار. انہوں نے کہا نہیں بھائی آسان نہیں ہے, میں تو کہیں جاتا ہی نہیں, خود ہی چل رہی ہیں دکانیں, وہ ایک دفعہ شروع میں کر لیا اب تو فارغ ہیں ہم بالکل, ہمارے کو کام ہی نہیں. اللہ نے آسان کر دیا, اللہ دنیا بھی آسان کر دیں گے, یاد رکھنا. دنیا کی فکر نہ کرو, اللہ کا وعدہ ہے. کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کے دین کا کام کرے اللہ اس کی دنیا آسان نہ کرے, یہ ہو سکتا, یہ نہیں ہو سکتا. اللہ دنیا آسان کر دیں گے اور قبر آسان ہو جائے گی, قبر میں اکرام شروع ہو جائیں گے, مرتے ہی اکرام شروع ہو جائیں گے, مرتے ہی اکرام شروع. مجھے عبد الوہاب صاحب نے ایک بات بتائی, حاجی عبد الوہاب صاحب نے ایک بات بتائی جو میں نے پہلے عرض کیا نا, کہ اللہ نے صفات بانٹی ہیں لوگوں میں. حاجی صاحب نے مجھے فرمایا کہ ایک دفعہ میں نا پیدل گشت کیا کرتا تھا, جب تبلیغ میں تھوڑے سے لوگ تھے تو میں رائے سے پیدل جاتا تھا. کتنا مہنگی کتنا پیدل جاتے تھے, کہتے 100, کبھی 100 میل, کبھی 150 میل, کبھی 200 میل. 200 میل پیدل گشت کے لیے جاتے تھے. تو فرمانے لگے کہ ایک دفعہ میں پیدل جا رہا تھا کہ راستے میں مجھے ایک پٹھان مل گیا, وہ بھی جا رہا تھا کہیں, تو میرے ساتھ ہی ہو گیا. کہ انہوں نے مجھے پوچھا کہاں جا رہے, تو میں نے کہا فلان جگہ, تو کہ میرے ساتھ ہو گیا. تو ہم چلے 10-12 میل تک ہم ساتھ چلتے رہے. تو 10-12 میل کے بعد اس نے کہا کہ میں نے ادھر جانا ہے, آپ نے کدھر جانا ہے, میں نے کہا سیدھا جانا ہے. تو انہوں نے کہا لو بھائی بس پھر آپ, ہمارا سفر ختم ہوا, آپ کا راستہ اور ہے, میرا راستہ اور ہے. تو میں اس کے ہاتھ میں لانے لگا تو کہنے بیٹھ جاؤ, 2 منٹ بیٹھ جاؤ. مجھے تو بٹھا لیا اس نے, تو بٹھا کے اس نے اپنا رومال بچھایا زمین پہ, رومال بچھا کے جیب میں سے چیزیں نکالنی شروع کی اس نے, اپنی جیب میں سے بڑے بڑے سلوکا سا پہنا ہوا تھا, اس میں چیزیں نکالی. پہلے ایک پرسا نکالا, پھر اس نے ایک چاقو نکالا بڑا سا. میں نے کہا چاقو دیکھے ڈر گیا کہ یہ چاقو کیوں نکال رہا ہے. پھر چاقو, پھر اور چیزیں, پھر اور چیزیں. اس نے 10-12 چیزیں نکالی جیب میں سے, 10-12 چیزیں نکال کے اس نے کہا کہ یہ میرا ٹوٹل سرمایہ میرے پاس یہ ہے, یہ سارے پیسے اور یہ چیزیں یہ ہیں, ان میں سے آدھے تیرے ہیں آدھے میرے. میں نے کہا آدھے میرے کیوں؟ بھائی صاحب کہنے, میں نے کہا آدھے میرے کیوں؟ اس نے کہا تم نے حدیث نہیں سنی کہ اللہ کے نبی نے فرمایا ہے, جس کا مفہوم یہ ہے کہ جس کے ساتھ تم سفر کرو پھر جب تم اس سے علیحدہ ہو تو اس کی اپنی جو تمہاری ملکیت ہے اس کی آدھی اس کو دے دو, اسی وقت جو اس وقت جیب میں ہے آدھا دے دو اس کو. تو کہنے لگے, فرمانے لگے کہ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. میں نے کہا اللہ نے اپنے حبیب کی زندگی کو ساری امت میں کس طرح بانٹا ہے. دیکھو اس پٹھان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی ادا دے دی, یہ اللہ نے ساری دنیا میں بانٹی ہے, اپنے نبی کی اداؤں کو بانٹا ہے. لیکن ہماری کم نصیبی ہے میرے دوستوں, خدا کی قسم ہم نے سب کچھ سیکھا ہے نبی کی زندگی میں سیکھی. حضور کی زندگی اتنی خوبصورت زندگی ہے, اتنی خوبصورت زندگی, ہر موقع پہ عمل بتایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, ہر موقع پہ عمل بتایا. ابھی کچھ دن پہلے لاہور میں میرے پاس ایک آدمی آیا کہ جی بڑی ضروری بات ہے آپ سے. میں نے کہا جی فرمائیے. کہہ رہا میں بہت مسئلے میں ہوں, بہت پرابلم میں ہوں, تو کوئی دعا بتائیں نہ آپ میرے لیے, کوئی ایسی دعا کر دیں کہ میرا مسئلہ ختم ہو جائے, یا مجھے کوئی ایسا بندہ بتائیں جو مستجاب الدعوات ہو جس سے میں کہوں جا کے مجھے دعا کر دے. تو میں نے اسے کہا دنیا میں ایسا کوئی آدمی نہیں جو تیرا مسئلہ حل کر دے. کہہ رہا اچھا جی, لوگ تو ہوتے ہیں ہر وقت. میں کہ نہیں, اللہ کے نبی نے عمل بتایا تھا. اللہ کے نبی کے پاس ایک آدمی آیا, اس نے آگے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے کو ایسا عمل بتائیں کہ میری اللہ دعا قبول کیا کرے, میری دعا قبول ہو جائے. تو اللہ کے نبی نے یہ فرمایا کہ تم حرام کھانا چھوڑ دو تیری ہر دعا قبول ہوگی, حلال کھایا کرو بس دعا قبول ہوگی. عمل بتا دیا, یعنی کہ حالانکہ آپ کہہ سکتے تھے بتاؤ میں پھونک مارتا ہوں دعا تیری ہر دعا قبول ہوگی, نہیں. یعنی میں نے کہا حتیٰ کہ تمہیں اس سے بھی اگلی بات بتاؤں کہ
اللہ کے نبی ایک صحابی سے خوش ہو گئے, ایک صحابی سے خوش ہوئے, اس نے کوئی خدمت کی, نام ان کا نام میں بھول گیا, انہوں نے کوئی خدمت کی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا خوش ہوئے اس سے, آپ نے فرمایا مانگو کیا مانگتے ہو. اب سوچو دو جہانوں کا بادشاہ جس کے لیے کائنات بچھائی گئی ہے, وہ کسی کو یہ فرمائے کہ مانگو کیا مانگتے ہو. اب اس میں کوئی شک ہے کہ جو یہ مانگے گا نہیں دے دیں گے, جو مرضی مانگ لو. دنیا میں کوئی ایسا بادشاہ ہے جسے جو مانگا جائے وہ دے دے؟ ایسا کوئی دنیا میں بادشاہ نہیں. اگر وہ خدائی قسم یہ وہ صحابی یہ کہتے کہ یا رسول اللہ یہ سورج میرے پاس لا دیں, تو اب اللہ کے نبی سورج بھی لا سکتے تھے, نہیں لا سکتے. تو وہ صحابی تھے, وہ انہوں نے کہا او ہو اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ مانگو کیا مانگتے ہو, تو یہ تو مل جانا ہے مجھے. تو انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں سوچ کے بتاؤں؟ آپ نے میں سوچ کے بتاؤں جی, کل بتاؤں؟ آپ نے کہا کل بتاؤ. گھر چلے گئے, ساری رات سوچتے رہے, بیوی سے مشورہ کر, خود سوچ اللہ سے تو اب کیا مانگوں کیا مانگوں کیا مانگوں, یا آج ملنا ہے. تو ایک بات پہ فیصلہ کر کے آ گئے. آ کے جب آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا, آپ دیکھ کے مسکرائے, آپ کو سمجھ کے کیا مانگیں گے. آپ جب مسکرائے تو آپ نے ہمیں اچھا مانگ بتا کیا چاہتا ہے لے لے. اس نے کہا جی میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ماں باپ آپ پہ قربان, میں جنت میں آپ کا ساتھ چاہتا ہوں. اب میں نے اسے کہا, میں کہا دیکھ اللہ کے نبی کے لیے کوئی پرابلم تھی یہ بات, کوئی مسئلہ تھا؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ چلو ہو گیا, ہو گیا تیرا ساتھ ہو گیا, بھی چلو جاؤ شاباش میرا ساتھ مل جائے گا. تو یہ نہیں فرمایا, بات اس کی مان لی, لیکن قیامت تک کے آنے والے انسانوں کو بتایا کہ تم نے کرنا کیا ہے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر جنت میں میرا ساتھ چاہتے ہو تو میری مدد کرنا. میری مدد کرنا کس سے؟ لمبے سجدوں سے, سجدے کر کے میرے پاس آنا, اس سے میری مدد کرنا, ساتھ بھی ہو جائے گا. تو میں نے اسے کہا اللہ کے نبی نے عمل بتایا, ہر کسی کو, ہر کسی کو عمل بتایا. اب یہ ہماری کم نصیبی, ہمیں عمل کا بتانا ہو. کیوں کہ ہم اپنے بچوں کو کہاں کہاں بھیج رہے پڑھنے کے لیے, کتنے دنیا میں یہاں بچے انگلینڈ بھیج رہے ہیں کہ پڑھ کے آئیں تو کیا سیکھ کے آئیں کہ کس طرح روزی کیسے کمانی ہے اور بہتر روزی کمانا سیکھ کے آئیں. تو اللہ کے نبی کیا فرما رہے ہیں؟ سبحان اللہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میں ایک قرآن کی آیت ایسی جانتا ہوں, ایک آیت میں ایسی جانتا ہوں جو اس آیت پہ عمل کر لے اس کے دنیا آخر کے سارے مسئلے ختم. تو صحابہ تو ایک دم, ہماری طرف تھوڑی تھے کہ انہوں نے کہا جی یا رسول اللہ وہ کون سی آیت ہے ہمیں بتائیں, ہم عمل کریں گے اس پہ. تو آپ نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. یہ سورۃ طلاق کی آیت ہے کہ کیا صرف تم اللہ کی نافرمانی چھوڑ دو, اللہ کی نافرمانی چھوڑ دو, اللہ کے ذمے دو کام ہیں. جو اللہ کی نافرمانی کو چھوڑ دے, اللہ نے اس سے وعدہ کر لیا قرآن میں کہ جہاں اس کو کوئی مسئلہ پھنسے گا, جہاں اس پہ مشکل آئے گی, پرابلم آئے گی, اس سے نکلنے کا راستہ اللہ خود دکھائیں گے. اور اگلا پروگرام کیا ہے؟ روزی کا. اگلا پروگرام روزی کا ہے, تو اللہ نے خود فیصلہ کر دیا ہے کہ اس کو روزی وہاں سے ملے گی جہاں اس کا گمان بھی نہیں جاتا, سوچ بھی سکتا وہاں سے روزی آئے گی. صرف کیا کرو؟ اللہ کی نافرمانی چھوڑ. میں نے اسے کہا اللہ کے نبی نے تو اس وقت سمجھا دی تھی بات, یہ کر لو, جاؤ آج سے اللہ کی نافرمانی چھوڑ دو. جہاں اللہ کی نافرمانی والا کام ہے کو جی, کیونکہ یہ میچ ہے, دنیا میچ ہے نا, ہر وقت میچ پڑا رہے گا. جو یہ فجر کی اذان ہوگی میچ شروع ہو جائے گا. فجر کی اذان شروع ہوئی, نیند بھی اسے اتائے گی, نیند بھی ساری رات نہ چاہے اس وقت آئے گی جب اذان شروع ہو جائے گی, میچ شروع ہو گیا. اب چاہے تو اس میچ میں کامیاب ہو جاؤ, چاہے تو یہ کر لو. ایک خان صاحب اللہ ان کو جزائے خیر دے, ایک پٹھان تھے, مجھے راستے ملے جماعت میں, انہوں نے دو نصیحتیں کی تھیں, وہ آخری نصیحت میں آپ کو بھی کرتا ہوں, اس کے بعد دعا کراتے ہیں. دو نصیحتیں اس نے مجھے کی, یہ کوٹلی میں اور سعید انور ایک جماعت میں چلا لگا رہے تھے, تو وہاں سال کی ایک جماعت آئی ایک مسجد میں, تو سب پٹھانوں کی جماعت تھی. تو ایک پٹھان بڑا خوبصورت, بڑا نورانی چہرہ اس کا, تو میں ایسے لیٹا ہوا تھا, کارپیٹ ٹائپ تھا, کارپیٹ ہی کہہ سکتے ہیں اسے, ویسے صف سی تھی وہ, اس پہ لیٹا ہوا تھا. تو اس نے دیکھا کہ, اور مجھے کچھ دو تین لڑکے نا دبا رہے تھے, تو اس پٹھان نے دیکھا, اس نے کہا بزرگ ٹائپ آدمی لگتا ہے, تو اس کو میں اٹھا کے کوئی
मैंने उसने कहा बाबूजी उठो तुम्हें दो बातें बताऊं बड़ी कीमती। मैंने कहा पठान आदमी है क्या बताए, हम क्या समझते थे पठानों को। उन्होंने कहा इसने क्या बताना है। तो मैंने कहा यार लेटे बताओ यार तुम क्या बताना है। तो उसको भी उसने कहा उसको समझ गया कि जरा दिमागी तौर पर इतना ठीक नहीं है। उसने कहा कि बाबू साहब एक बात तो ये है कि कभी थोड़े से मजे के लिए गुनाह न करना, थोड़े से मजे के लिए गुनाह न करना, क्योंकि मजा खत्म हो जाएगा गुनाह बाकी रह जाएगा। मैंने जब उसकी ये बात सुनी मैं उठ के बैठ गया एकदम। मैंने कहा फिर बताओ क्या कहा। उसने कहा मैंने कहा थोड़े से मजे के लिए कभी गुनाह ना करना, मजा खत्म हो जाएगा गुनाह तुम्हारे साथ चलेगा, तुम्हारे साथ चलेगा। मजा तो कितनी देर में, गुनाह का मजा कितनी देर चलेगा, वो खत्म हो जाएगा फिर गुनाह चलेगा। तुम्हें कहां तक चलेगा, कब्र में तुम्हारे साथ जाएगा, हश्र में तुम्हारे साथ खड़ा होगा, जहन्नुम में छोड़ के आएगा वो मजा। मैंने कहा दूसरी बात बताओ। उसने कहा बाबू साहब दूसरी बात यह है कि कभी कभी थोड़ी सी मुशक्कत के खौफ से, कभी थोड़ी सी मुशक्कत के खौफ से नेक अमल ना छोड़ना, क्योंकि मुशक्कत खत्म हो जाएगी अमल बाकी रह जाएगा, अमल तुम्हारे साथ चलेगा। रात को कभी उठने को दिल ना चाहे, नमाज पे तहज्जुद पढ़ने को दिल ना चाहे, तो ये याद कर लेना ये मुशक्कत खत्म हो जानी है, लेकिन ये अमल साथ चलेगा, कब्र में साथ खड़ा होगा, हशर में साथ खड़ा होगा, जन्नत में छोड़ के आएगा। मेरे दोस्तों जुनेद जमशेद का हमको ये पैगाम है, वो तो पहुंच गया, उसका तो इकराम शुरू हो गया। उसको तो मौत से पहले उसके जन्नत का उसका घर दिखा दिया होगा, क्योंकि हदीस पाक में आता है जो जुमे के दिन जुमेरात की मगरब से लेके जुमे की मगरब तक 1000 दफ़ा दरूद शरीफ पढ़े, 1000 दफ़ा दरूद शरीफ पढ़े, तो मौत उसको उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक मौत से पहले जन्नत में उसका घर नहीं दिखा दिया जाए। तो वो तो पढ़ता था दरूद शरीफ पढ़ता था। और जो जुमे के दिन सूरह कहफ पढ़ ले, जो जुमे के दिन सूरह कहफ पढ़ ले, अल्लाह तबारक व ताला उसको दुनिया और आखिरत के हर फितने से आजाद कर देंगे। उसको पेट का फोड़ा नहीं निकलेगा। ये पेट का फोड़ा क्या, कैंसर, ये जो पेट में कैंसर हो जाता ना, जो सूरह कहफ पड़ेगा जुमे के दिन उसे कैंसर नहीं होगा, ऐसी बीमारी नहीं लगेगी जो मौत तक ले जाए। उसे अल्लाह तबारक व ताला एक जुमे से दूसरे जुमे तक उसकी हिफाजत फरमाएंगे। उसके सामने अगर दज्जाल भी आ गया तो अल्लाह इसकी हिफाजत फरमाएंगे। तो ये दोनों काम, अभी मुझे रास्ते में उसने लड़के मेरे छोड़ने जो लड़का है उसने कहा कि मैं जुनेद भाई को देखता था कि जो ही मैं जुमे को मैं सफ़र कर रहा था तो मैंने कहा जुनेद भाई सफर में जा रहे थे, मैंने कहा मेरे से बात करो, तो उन्होंने कहा देखो असर से पहले मैंने कहाफ नहीं पढ़ी, अभी मुझे कहाफ पढ़ लेते फिर बातें करते हैं, 10 मिनट दे दो। तो मेरे दोस्तों हम आज इस बात की इरादा करें, इस बात की नीयत करें कि हमें अल्लाह को राज़ी करना है और अल्लाह का पैगाम पूरी दुनिया में पहुँचाना है, और जब अल्लाह के पास जाने का वक्त आए तो अल्लाह हमसे राज़ी होए। मेरा भी ये इरादा है, आपका भी इरादा है ना इंशाल्लाह। तो इससे पहले कि मैं आपको कहूँ कि भाई आप तश्कील फरमाएं, अब जुनेद का चूँकि मामला है, जुनेद तक ये बात पहुँचनी है, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस वीकेंड से एक 3 दिन की जमात बन जाए उसके जुनेद के नाम पर, एक 3 दिन की जमात के इस जुमे से जुमा हफ्ता इतवार जो भी आपका 3 दिन होते छुट्टी के, फरमाएं कौन जो हिम्मत करेगा कि भी वीकेंड पे 3 दिन की जमात एक बने यहाँ से। आई सब खड़े हो जाएं जी, खड़े होकर जरा बताएं ताकि एक लोगों को तरगीब हो जाए। अल्लाह आपको जजाए खैर दे, माशाल्लाह। हाँ जी खड़े होकर बताओ बेटा, खड़े हो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 2-3 लोग और हो जाए पूरी जमात हो जाए, 10 11 माशाल्लाह 12 लो जमात पूरी बन गई, 13 लो जी जमात पूरी तैयार हो गई। अल्लाह पाक ये इनको सबको जजाए खैर दे, इस जमात का पूरी काजर उसको मिल गया इंशाल्लाह, इसकी कोई तरतीब बनाने तशरीफ़ की। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंत अहलुहु
وفعل بنا كما انت اهله وصلي على محمد كما انت اهله انك اهل التقوى واهل المغفره ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اے اللہ ہم کمزور ہیں یا اللہ ہم ضعیف ہیں ہم گناہگار ہیں یا اللہ اے اللہ ہم تجھ سے کچھ نہیں مانگتے سوائے اس کے کہ ہمیں معاف کر دے اے اللہ ہمارے پاس کوئی ایسا عمل ہے ہی نہیں کہ جو تیرے سامنے رکھ کے کہیں کہ یا اللہ ہم نے یہ کیا ہے ہم نے وہ کیا ہے ہم کو ہمارے پاس ہے ہی کچھ نہیں یا اللہ تیرا کرم ہے صرف ایک بات کی ہمیں امید ہے کہ تو بڑا معاف کرنے والا ہے تو بڑا رحم کرنے والا ہے تو رحم فرما دے اے اللہ جتنے دنیا سے ایمان والے لوگ چلے گئے سب کی مغفرت فرما دے اے اللہ خاص طور پہ ہم اس جہاز میں جو لوگ انتقال ہو گئے جو تیرے پاس چلے گئے اے اللہ اب وہ اپنے لیے دعا مانگ نہیں سکتے ان کا دعا مانگنے کا وقت ختم ہو گیا مگر ہم یا اللہ ان سب کے لیے دعا مانگتے ہیں ان سب کی مغفرت فرما دے ان سب کو یا اللہ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دے اے اللہ ان سب کو حضور کا پڑوس نصیب فرما دے اور خاص طور پہ یا اللہ چونکہ ہمارا بھائی تھا ہمارا تعلق تھا ظاہر ہے تعلق والے تعلق اپنے تعلق والوں کے لیے دعا مانگا کرتے ہیں اے اللہ ہم جنید کے لیے خاص دعا مانگتے ہیں اپنے فضل سے یا اللہ اس کی ساری غلطیوں کو معاف فرما دے اے اللہ ہمیں یہ تو نہیں کہتے کہ وہ بہت بڑا کتب تھا وہ بہت نیک آدمی تھا اے اللہ ہماری طرح کا غلطیاں کرنے والا انسان تھا لیکن یا اللہ میں اس بات کا گواہ ہوں کہ وہ بہترین غلطی کرنے والا تھا کہ یا اللہ تو اس سے فوراً معافی مانگ لیتا تھا یا اللہ معاف کر دے تو بڑا معاف کرنے والا ہے اے اللہ تو اس کی غلطیوں کو بھی معاف فرما دے اے اللہ تیرے سے اچھا گمان کرنے والا تھا اے اللہ وہ تو وہ کہا کرتا تھا کہ میرا اللہ بڑا معاف کرنے والا ہے اے اللہ تیرے نبی نے ہمیں خبر دی ہے کہ تو اپنے گمان کرنے والوں کے مطابق ان سے معاملہ کرے گا اے اللہ تیرے سے اچھا گمان کرنے والا تو اس کو معاف فرما دے اے اللہ جوانی میں تیری نعتیں پڑھتا تیری حمد بیان کرتا تیرے حبیب کی نعت پڑھتا یا اللہ تیرے پاس گیا ہے اے اللہ تو اس کی نعتیں آج بھی یا اللہ پوری فضاؤں میں گونج رہی ہیں اے اللہ تیری عظمت کے بول جو بولے تھے یا اللہ فضاؤں میں گونج رہے ہیں تیری حبیب کی عظمت کے بول بولے تھے وہ فضاؤں میں گونج رہے ہیں اے اللہ ان بولوں کے صدقے اس کی غلطیوں کو معاف فرما دے اے اللہ اس پہ رحم فرما اے اللہ اس کو اعلیٰ مقام عطا فرما اے اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس کا حشر فرما حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس کو جنت نصیب فرما اے اللہ رحم والا معاملہ فرما اے اللہ کرم والا معاملہ فرما اے اللہ اس جو پیچھے اس کے لئے رہ گئے اے اللہ اس کے جلوہ کی رہ اس کی بیوی اس کے بچے اے اللہ جو بھی اس کے تعلق والے تھے ان سب کا تو یا اللہ خود ساتھی بن جا تو رحم والا معاملہ کر یا اللہ ہم اس کے لیے گواہ ہیں اے اللہ ہم تیرے سامنے اس کے لیے گواہ بن کے پیش ہوتے ہیں اے اللہ میرے سامنے وہ کہا کرتا تھا کہ اللہ بڑی کریم ذات ہے اللہ بڑا مہربان ہے اللہ بڑا رحم کرنے والا ہے اللہ بہت قدرت والا ہے اے اللہ وہ کہا کرتا تھا کہ یا اللہ تم مجھے اپنے دین کی محنت کے لیے قبول فرما لے اے اللہ مجھے آخری سانس تک اپنے دین کی محنت کے لیے قبول فرما اے اللہ وہ دعا کرایا کرتا تھا لوگوں سے کہا کرتا تھا میں دعا کرتا ہوں تو آمین کہے اے اللہ لوگوں سے کہتا تھا کہ یا اللہ مجھے اپنے راستے کی موت نصیب فرما اے اللہ تو نے اس کے ساتھ وہی معاملہ کیا ہے اپنے راستے کی موت دی ہے اے اللہ اس کے درجوں کو بلند فرما ہے اے اللہ جب ہم دنیا سے جائیں اے اللہ ہمیں بھی اپنے راستے کی موت نصیب فرما اے اللہ ہمیں بھی اپنے بول بولنے کی توفیق عطا فرما ہمیں بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی کو اپنی زندگی میں لانے کی توفیق عطا فرما اے اللہ اس کی اس قربانی کے صدقے ساری دنیا کے انسانوں کو ہدایت نصیب فرما اور اللہ حضور کی پوری امت پر رحم فرما اے اللہ حضور کی پوری امت پر رحم فرما اے اللہ پوری دنیا کے غیر مسلموں کو ہدایت نصیب فرما اے اللہ ساری دنیا کے یار جتنے بھی غیر مسلم ہیں ان سب کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ عطا فرما اے اللہ تو قدرت والا ہے اے اللہ تو طاقت والا ہے اے اللہ تو سب کو یا اللہ کا ہدایت نصیب فرما دے تو تیری جنت چھوٹی نہیں ہوتی یا اللہ اے اللہ ساری دنیا کے انسان جنت میں چلے جائیں یا اللہ تجھے کوئی نقصان نہیں اے اللہ ساری دنیا کے انسان جہنم میں چلے جائیں تیری ذات کو کوئی فائدہ نہیں اے اللہ تو پاک ہے سب نفع نقصان سے اے اللہ غم تکلیف سے دکھ درد سے تو پاک ہے اے اللہ ہم مجبور ہیں ہم کمزور ہیں ہم لاچار ہیں ہم تو سے دعا مانگتے ہیں ساری انسانیت پر رحم فرما اے اللہ ہمارے بدن بڑے کمزور ہیں یا اللہ اے اللہ کیسے آگ برداشت کریں گے اے اللہ دنیا میں تھوڑی سی تکلیف آتی ہے ہم پریشان ہو جاتے ہیں اے اللہ اگر قیامت والے دن تو نے پکڑ لیا پھر ہمیں کون چھڑائے گا یا اللہ یہاں تو کسی کو کہہ دیتے تو چھڑا دے تو چھڑا دے اگر تو نے پکڑ لیا پھر کوئی چھڑانے والا نہیں ہوگا اے اللہ تو ہمیں معاف کر دے اے اللہ معاف کر دے اے اللہ نہیں کرنا پھر بھی معاف کر دے اے اللہ تو بڑا معاف کرنے والا ہے تو معافی کا حکم دیتا ہے معاف کرنے کی ترغیب دیتا ہے معاف کرنے کا کہتا ہے کہ معاف کر دیا کرو
اے اللہ جب تو خود کہتا ہے تو تو خود کتنا معاف کرنے والا ہوگا. اے اللہ تو ساری دنیا کے انسانوں کو معاف فرما دے. اے اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل سے قبول فرما لے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين.